अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आज जो मैं नावल रीड करने जा रही हूँ वो है हासिल अज़ीज़, जो कि तहरीर है वजीहा महमूद की। चलिए शुरू करते हैं इसकी दूसरी किस्त। लाइब्रेरी में इस वक्त मुकम्मल खामोशी थी। सबरीना एक जानिब बैठी अपने नोट्स बना रही थी कि अचानक उसके मोबाइल पर मैसेज की टून बजी। उसने मसरूफ़ अंदाज में मैसेज इनबॉक्स खोला, मगर सामने जगमगाता नाम और पैगाम देखकर उसके चेहरे पर एक खूबसूरत मुस्कुराहट आ गई थी। मैसेज फैज़ी का था और वो उसे इस वक्त कैफेटेरिया बुला रहा था। वो अपना सामान समेटती कैफेटेरिया की जानिब चल पड़ी थी। ये अब रोज़ का मामूल था। कभी वो उसे बुलाती तो कभी वो उसे बुला लेता। मुलाकातें तवील से तवील तर होती जा रही थीं। इन मुलाकातों के अलावा मैसेजेस और फ़ोन कॉल्स पर भी अब वो राब्ते में थे। वो दोनों मोहब्बत के समंदर में गौताज़न थे। सबरीना को अब दुनिया मज़ीद खूबसूरत लगने लगी थी, सिर्फ तब जब इस दुनिया में वो मौजूद हो। जब वो इसके सामने ना होता तो हर शय वीरान लगने लगती, मगर उसके आते ही जैसे हर जानिब बाहर का समा होता था। दोनों का आखिरी सेमेस्टर चल रहा था। दोनों का यूनिवर्सिटी के अख्ताम पर अपने रिश्ते को एक नाम देने का फैसला था। सबरीना ने अपने घर में भी अभी तक फैज़ी के बारे में कोई बात नहीं की थी। वो एक बार यूनिवर्सिटी ख़त्म होने पर ही बात करना चाहती थी, मगर किस्मत को शायद कुछ और ही मंजूर था। एग्ज़ाम से 2 हफ़्ता पहले जब वो यूनिवर्सिटी ऑफ होने के बाद वापसी के वक़्त फैज़ी के हमरा चलती हुई गेट की जानिब आ रही थी, तो न जाने फैज़ी की किसी बात पर उसने बेख्तियार कहका लगाया, मगर सामने नज़र पड़ते ही कहका तो दूर, मुस्कुराहट भी कहीं गुम हो गई। सामने अहमद साहब खड़े उसी जानिब देख रहे थे। सबरीना को चलते-चलते एकदम रुकते देखकर साथ चलता फैज़ी भी रुका था और उसने सबरीना की नज़रों के ताक़ुब में देखा, जहाँ एक शख्स साकित नज़रों से उन दोनों को देख रहा था। अब्बू जान। सबरीना के लबों से धीमे लहजे में ये अल्फाज अदा हुए थे और फैज़ी को मालूम हुआ कि सामने खड़ा शख्स सबरीना का वालिद है। सबरीना अपने हवास बहाल करती आगे कदम बढ़ाने लगी, जबकि फैज़ी भी उसके साथ चलने लगा। अहमद साहब के करीब पहुंचते ही उसने फ़ौरन सलाम किया। अस्सलाम वालेकुम। फैज़ी के सलाम करने पर अहमद साहब ने नज़रें सबरीना से हटाकर उसके साथ खड़े लड़के की जानिब देखा था। वालेकुम अस्सलाम। उनके लहजे में सर्दपन वाज़ेह था। अब्बू, ये फैज़ी है। सबरीना ने हिचकिचाते हुए उसका तारुफ करवाया। उसका तारुफ महज इतना ही था। ना वो उसका क्लास फेलो था, ना ही सीनियर, और वो जो था वो इस वक्त सबरीना अहमद साहब को बताने का सोच भी नहीं सकती थी। उन्होंने सबरीना की बात के जवाब में महज हंकार भरा था। चलें। इस बार वो सबरीना से मुखातिब थे। सबरीना ने फौरन असबात में सर हिला दिया और आगे बढ़कर उनके साथ कदम मिलाने लगी, जबकि पीछे खड़ा फैज़ी इस वक्त शदीद उलझन का शिकार था। सारे रास्ते सबरीना और अहमद साहब में कोई बात ना हुई। गाड़ी में मुकम्मल खामोशी का राज था और सबरीना उसको कुछ देर पहले हुई मुलाकात का वक्ती रिएक्शन समझ रही थी, जबकि उसे इस बात की खबर ना थी कि यह खामोशी किस तूफान की आमद का पता दे रही है। खामोशी का दौर अभी तक ख़त्म हुआ कि यूनिवर्सिटी से आकर अहमद साहब बिल्कुल खामोश हो चुके थे। खामोशी का दौर अभी भी कायम था। यूनिवर्सिटी से आकर अहमद साहब बिल्कुल खामोश हो चुके थे। उन्होंने ना सिर्फ सबरीना बल्कि सकीना बेगम को भी मुखातिब ना किया था। इसी इस्नाम में शाम हो गई और रात के खाने का वक्त आन पहुंचा। खाने की टेबल पर अहमद साहब का इंतजार था, जबकि सबरीना और सकीना बेगम अपनी जगह संभाल चुकी थीं। चंद लम्हे बाद अहमद साहब भी आ गए और खाने का आगाज़ किया गया। सकीना बेगम को अहमद साहब की खामोशी परेशान कर रही थी। उन्होंने सबरीना से पूछा भी था, मगर उसने लाइल्मी का इजहार कर दिया। इसीलिए अभी खाने की टेबल पर उन्होंने अहमद साहब को मुखातिब किया। अहमद साहब, क्या हुआ है आपको? मैं दोपहर से देख रही हूँ, आप बहुत खामोश नजर आ रहे हैं। सब खैरियत तो है? वो परेशान लहजे में गोया हुई। कुछ खास नहीं, बस हकीकत खुल कर सामने आ गई है। अपने सामने पड़े गिलास में पानी डालते उन्होंने इत्मीनान भरे अंदाज में कहा, मगर सबरीना उनके कहे अल्फाज में मौजूद सख्तपन को महसूस कर सकती थी। कैसी हकीकत? सकीना बेगम ने दोबारा पूछा। अपनी बेटी से पूछो कि कौन है वो फैज़ी। वो बात को इधर उधर घुमाए बगैर सीधा मुद्दे पर आए। सबरीना को बेख्तियार खांसी आई थी। उसने पास पड़े ग्लास को मुंह से लगा लिया। कौन फैज़ी? सकीना बेगम शदीद उलझन का शिकार थी। ये तो हमें सबरीना बताएगी। इस बार अहमद साहब सीधा सबरीना की जानिब देखते बोले, जो अपने हवास बहाल करने में मसरूफ थी। मेरी यूनिवर्सिटी में पढ़ता है। वो बामुश्किल अल्फाज अदा कर पाई थी। वो तो हम भी जानते हैं, हमें वो बताओ जो हम नहीं जानते। अहमद साहब सख्त लहजे में बोले। वो बाप थे। सबरीना का अंदाज, फैज़ी की नज़र, वो हर शय भांप चुके थे। वो सबरीना के पास अल्फाज ख़त्म हो चुके थे। वो क्या सबरीना, जो बात है मुझे सच सच बताओ।
इस बार उनकी आवाज़ कदरे बुलंद थी। सकीना बेगम तो हक तक दोनों बाप बेटी को और देखती और सुनती रहीं। वो मुझसे शादी करना चाहता है। सबरीना ने एक ही सांस में अपनी बात मुकम्मल कर दी और फौरन अपनी नज़रें झुकाकर सामने प्लेट पर कर दी। चंद लम्हे खामोशी की नज़र हुए। जब कोई भी आवाज़ न आई तो सबरीना ने सर उठाकर सामने देखा, जहाँ दोनों आंखों में हैरानी और अफसोस के मिले जुले तासुरात थे। दोनों उसी जानिब देख रहे थे। और तुम क्या चाहती हो? अहमद साहब की आवाज़ में कोई तासुर नहीं था। सबरीना खामोश रही। सबरीना, मैंने कुछ पूछा है। वो दोबारा बुलंद आवाज़ में बोले। मैं भी यही चाहती। सबरीना के इस इकरार पर अहमद साहब के दिल में मौजूद एक आखिरी उम्मीद भी दम तोड़ गई। अपनी औलाद पर किया गया भरोसा, मान, एतमाद किरची किरची हो गया। वो फौरन अपनी जगह छोड़ते अपने कमरे की जानिब चले गए। सबरीना में इतनी हिम्मत ना थी कि वो उन्हें आवाज़ देकर रोक सकती, जबकि सकीना बेगम तो हैरत की तस्वीर बनी बैठी थी। अम्मी, सबरीना ने उन्हें मुखातिब किया। उन्होंने अपना हाथ हवा में बुलंद करते उसे खामोश रहने का कहा। अफसोस और दुख भरी निगाहों से उसे देखती वो भी टेबल छोड़कर उस जानिब चली गईं जहाँ कुछ देर पहले अहमद साहब गए थे। जबकि टेबल पर बैठी सबरीना ने टेबल पर पड़े खाने की जानिब देखा, जिसका एक लुकमा भी नहीं लिया गया था। वो इतने शदीद रद्द अमल की तवक्का नहीं रखती थी, मगर उसे भी ये मालूम न था कि ये महज आगाज़ है। दोपहर 2 बजे का वक्त था। सूरज अपनी पूरी आबोताब के साथ चमक रहा था। दरख्तों के पत्ते बिल्कुल साके थे। सिद्दीकी हाउस की बलाई मंजिल का एक कमरा इस वक्त मुकम्मल रोशन था। खिड़की से छन कर आती सूरज की रोशनी ने पूरे कमरे को मुकम्मल रोशन कर रखा था। इस कमरे में 2 बिस्तर मौजूद थे। एक बिस्तर की दाएं जानिब एक बड़ी अलमारी थी। उस बिस्तर पर इस वक्त आबरू मौजूद थी। कमरे की दीवार पर हल्के आसमानी रंग का पेंट किया गया था, जबकि दूसरे बिस्तर की एक जानिब एक बड़ा सा चाय टेबल रखा था, जिस पर खूबसूरती से पेंटिंग का सामान सजाया गया था। टेबल के ऐन ऊपर एक तस्वीर लगाई गई थी, जिसमें साहिल समंदर पर डूबते सूरज के मंजर को बहुत खूबसूरती और नफासत से पेंट किया गया था। आबरू इस वक्त अपने बिस्तर पर बैठी कुरान पाक की तिलावत में मसरूफ़ थी। आज उसने सौल्या बेगम को अस्पताल लेकर जाना था, जिसकी वजह से उसने आज यूनिवर्सिटी से ऑफ लिया था। अस्पताल से आकर सौल्या बेगम को दवा देकर सुला दिया गया। हरम और उस वक्त स्कूल की वापसी का वक्त होने वाला था, इसीलिए इस वक्त किचन में मौजूद उनके लिए खाना बना रही थी। आबरू ने कुरान मजीद की तलावत के बाद उसे एक सब्ज रंग के खूबसूरत गिलाफ में रख दिया था। कुरान मजीद को बोसा देते उठ खड़ी हुई। यह कुरान मजीद आबरू के लिए बहुत ख़ास था। उसकी 18वीं सालगिरह पर हयात साहब ने उसे तोहफे में दिया था। अब जब भी वो इस कुरान पाक को देखती, बीते लम्हे फिर से ताज़ा होने लगते। इंसान इस दुनिया से चला जाता है, मगर उससे वाबस्ता चीज़ें हमेशा हमारे पास रहती हैं, जो हमें हर लम्हा हर पल उस इंसान की याद दिलाती हैं। कुरान मजीद को अलमारी में रखते वो सामने पड़े टेबल की जानिब आ गई थी और वहाँ पड़ा अपना सुरमई रंग का बैग उठाकर उसे अपने बिस्तर पर रखा। अपने चेहरे के गिर्द लपेटा दुपट्टा खोलकर गर्दन के गिर्द डालते वो खुद भी बिस्तर पर बैठ गई थी। उसके कंधे से एक बालिश नीचे आते उसके बाल अभी गीले थे। वो कुछ देर पहले ही नहाई थी। उसके बाल छोटे ज़रूर थे, मगर बहुत घने थे। उसके बाल बिल्कुल उसकी आंखों जैसे थे, स्याह, पुरकशिश और चमकदार। इस वक्त स्याह रंग के कुर्ता शलवार में मौजूद थी। उसने कानों में सोने के छोटे छोटे टॉप्स पहन रखे थे। आबरू के सामने बैग की जिप को खोलते एक गहरी सांस ली थी, जैसे अपने आप को किसी चीज़ के लिए तैयार कर रही हो। बैग खोलते ही सबसे ऊपर एक हरे रंग की थैली मौजूद थी। आबरू ने वो थैली बाहर निकालकर उसे खोला। उसमें सौल्या बेगम की दवाइयाँ मौजूद थीं। उसने एक नज़र तमाम दवाइयों पर डाली और फिर थैली को गिरा लगाकर एक साइड पर रख दिया था। वो बैग को खोले उसमें से कोई चीज़ मुसलसल ढूंढ रही थी। कुछ ही देर बाद उसकी तलाश खत्म हुई। उसने एक दरमियानी साइज़ का लेडीज़ वॉलेट निकाला। उसकी जिप खोलकर उसमें से मौजूद सारे पैसे निकाले, उन्हें गिनने लगी। वो कुल 30,000 थे और आज महीने की पहली तारीख थी। ये 30,000 इन सबका पूरा महीने का खर्चा था। उसके चेहरे पर मायूसी छाने लगी। पिछले 7 माह से यही चलता आ रहा था। एक एक रुपया खर्च करते वक्त उन्हें बहुत बार सोचना पड़ता था। हर माह पैसों के लिए साइमा ताई के आगे हाथ फैलाने पड़ते, जिससे पहले वो हकारत से भरे हितक आमेज जुमले कहकर उनकी इज्जत नफ्स को कुचल देती और फिर भीख की तरह उनके हाथ में चंद पैसे रख देती। बाप का साया सर पर मौजूद होने से कोई आपकी जानिब आंख उठाकर देखते हुए भी 100 बार सोचता है, और जब इंसान इस साय से महरूम होकर ज़माने की तपती धूप के नीचे आ खड़ा होता है, तो वही लोग आपको चील कौवों की मानंद खाने को झपटते हैं। उसने पैसे दोबारा वॉलेट में डाल दिए थे और उसे वापस अपने बैग में रखकर उसने जिप बंद करते उठ खड़ी हुई थी। बैग को वापस उसकी जगह पर रखते वो कमरे से बाहर आ गई, जहाँ उसे हरम चरपाई पर बैठी दिखाई दी थी।
وہ سر جھکائے جانے کیا سوچ رہی تھی۔ آبرو سے چند قدم فاصلے پر کھڑی تھی کہ اچانک حرم نے اپنا چہرہ اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ وہ رو رہی تھی۔ اس کی سوجی ہوئی آنکھیں بہت دیر سے رونے کی چغلی کھا رہی تھی۔ وہ رات کو صرف 2 گھنٹے سو پائی۔ روز کی طرح یونیورسٹی کے لیے تیار ہو کر وہ لاؤنج میں آئی تھی۔ وہ کل والے واقعے کے بعد آج چھٹی کر لیتی اگر اینول ایگزامز قریب نہ ہوتے۔ وہ اس وقت ہلکے سبز رنگ کے کپڑوں میں ملبوس تھی، بالوں کا رفسا جوڑا بنا رکھا تھا، جبکہ نیند پوری نہ ہونے کے باعث اس کی آنکھوں میں سرخی نمایاں تھی۔ لاؤنج میں اس کا استقبال خاموشی نے کیا۔ اس نے چاروں اطراف نگاہ دوڑائی۔ سب بالکل رات جیسا تھا۔ ایک چیز بھی اپنی جگہ سے ادھر ادھر نہ ہوئی تھی۔ اس نے ٹیبل کی جانب قدم بڑھائے تو اسے آج کا اخبار نظر آیا تھا۔ روزانہ اس کی یونیورسٹی جاتے وقت احمد صاحب یہی ٹیبل پر موجود روز کا اخبار پڑھتے، خبروں پر تبصرہ کرتے، اور آج وہ اخبار سامنے پڑا تھا۔ یقیناً احمد صاحب اپنے کمرے میں موجود تھے۔ وہ اخبار پر آخری نگاہ ڈالتے باہر کی جانب بڑھ گئی تھی، جہاں سکینہ بیگم پودوں کو پانی دے رہی تھی۔ اپنے قریب آہٹ کو محسوس کرتے انہوں نے نظر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ سبینہ ان نظروں کا تاثر سمجھنے میں ناکام رہی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتی، سکینہ بیگم آخری پودے کو پانی دے کر اس کے پاس سے گزرتی اندر کی جانب چلی گئیں۔ سبینہ کے لیے یہ سب انتہائی غیر متوقع تھا۔ وہ شدید پریشانی کے عالم میں وہاں اکیلی کھڑی تھی۔ آج تک ایسا نہیں ہوا تھا کہ سکینہ بیگم اسے ناشتے کے بغیر یونیورسٹی جانے دیتی، مگر آج تو وہ اسے مخاطب بھی نہ ہو رہی تھی۔ سبرینا نے اپنی کلائی پر پہنی گھڑی کو دیکھا۔ اسے کافی دیر ہو چکی تھی۔ آج پروفیسر ناصر کو اسائنمنٹ جمع کروانا تھا۔ اس نے ایک نظر پیچھے مڑ کر دیکھا تھا جہاں سکینہ بیگم گلدان پر پڑی دھول صاف کر رہی تھی۔ اس نے واپسی پر ان دونوں سے بات کرنے کا ارادہ کیا تھا اور قدم اٹھاتی گیٹ عبور کر گئی۔ پیچھے سکینہ بیگم مسلسل اسے ہی نوٹ کر رہی تھی۔ گیٹ بند ہونے کی آواز پر انہوں نے نظر اٹھا کر ایک ملامتی نگاہ گیٹ پر ڈالی تھی۔ حرم، کیا ہوا ہے؟ کیوں رو رہی ہو؟ اسے روتا دیکھ کر آبرو بھاگ کر اس کے قریب آئی تھی اور اس کو اپنے ساتھ لگا کر پوچھنے لگی، جس کے جواب میں حرم بس آنسو بہاتی رہی۔ حرم، مجھے بتاؤ کیا ہوا ہے؟ آبرو نے اپنا سوال دہرایا۔ میں اب اسکول نہیں جاؤں گی، جس کے جواب میں حرم کی رندی ہوئی آواز اسے سنائی دی۔ کیوں؟ کیا ہوا ہے؟ کسی نے کچھ کہا ہے کیا؟ اب وہ حرم کا رخ اپنی جانب موڑے اس کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں میں لیے اسے پوچھ رہی تھی۔ وشما، وہ وشما کا نام لیتی پھر سے رونے لگی۔ کیا کہا ہے وشما نے؟ بتاؤ مجھے۔ آبرو اس کے کندھے سے بیگ اتارتی ہوئی بولی، جس پر حرم نے کوئی جواب نہ دیا۔ آبرو اس کا بیگ اتار کر سائڈ پر رکھتی سامنے ٹیبل پر جگ سے پانی گلاس میں ڈالنے لگی تھی۔ پانی کا گلاس بھر کر اس نے حرم کے منہ کو لگا دیا تھا۔ یہ لو، پانی پیو، شاباش، رونا بند کرو۔ وہ اس کو پانی پلاتے بولی۔ اب مجھے بتاؤ کہ کیا کہا ہے وشما نے؟ پانی کا گلاس خالی کر کے ٹیبل پر رکھتے آبرو پوچھنے لگی۔ وہ کہتی ہے کہ ہم لوگ ہر چیز ان سے مانگتے ہیں، ان کے گھر میں رہتے ہیں۔ وہ لمحے بھر کو رکی۔ اس نے میری سب دوستوں کو بتایا کہ میں اس کے کپڑے پہنتی ہوں، اس کی استعمال کی ہوئی چیزیں بعد میں وہ مجھے دے دیتی ہے، اور حرم کے آنسو ایک بار پھر بہنے لگے، جبکہ آبرو اب خاموش اور ساکت نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اور ہم ہر وقت ان سے پیسے مانگتے رہتے ہیں۔ آپی، میری ساری دوستیں میرا مذاق اڑا رہی تھیں۔ آبرو اس کو چپ کروانے کے لیے الفاظ تلاش کر رہی تھی۔ یہ بیگ بھی وشما کا ہے، مجھے نہیں پہننا یہ۔ اس نے روتے ہوئے پیچھے بڑا بیگ اٹھا کر زمین پر پھینکا، جس کی آواز پر کچن میں موجود اسبا بھاگتی ہوئی آئی تھی۔ کیا ہوا آبرو؟ اس نے زمین پر پڑا بیگ اٹھا کر ان دونوں کی جانب آتے پوچھا۔ حرم کا چہرہ آبرو کی طرح جبکہ پشت اسبا کی جانب تھی، اسی لیے وہ حرم کا چہرہ نہیں دیکھ پائی تھی۔ کچھ نہیں اسبا، تم امی کا خیال رکھنا، میں ابھی آتی ہوں۔ آؤ حرم۔ وہ حرم کا ہاتھ تھامے دروازہ عبور کرتی سیڑھیوں کی جانب بڑھنے لگی، جہاں اسے سامنے سے آتی رتبہ دکھائی دی تھی۔ وہ رتبہ کو ایک نظر دیکھتے حرم کو ساتھ لیے سیڑھیاں اترنے لگی تھی۔ رتبہ نے دروازے میں کھڑی اسبا سے اپنے آئیبرو اچکاتے ہوئے پوچھا کہ کیا ہوا ہے، جس پر اسبا نے کندھے اچکاتے لا علمی کا اظہار کیا۔ آبرو جیسے ہی لاؤنج میں داخل ہوئی تو اسے سامنے صوفے پر اسکول یونیفارم میں موجود وشما اور پاس کھڑی سائمہ تائی نظر آئی تھیں۔ تم اس وقت یہاں؟ خیر تو ہے؟ سائمہ تائی وشما کا اسکول بیگ پکڑے کھڑی تھی، اس کو دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی، جبکہ صوفے پر پرسکون انداز میں بیٹھی وشما جو اس کا گھونٹ گھونٹ حلق میں اتار رہی تھی۔ تائی جان، مجھے وشما سے بات کرنی ہے۔ آبرو نے وشما پر ایک غصیلی نگاہ ڈالتے کہا۔ ابھی وہ تھکی ہوئی اسکول سے آئی ہے، شام کو آ جانا۔ سائمہ تائی نے بیزاری سے کہا۔ تائی جان، آپ وشما سے پوچھیں یہ اسکول میں حرم کی دوستوں سے کیا بات کرتی ہے، انہیں حرم کے بارے میں کیا کیا بولتی رہتی ہے۔ آبرو سائمہ تائی کا رویہ نظر انداز کرتی ہوئی بولی۔
ایسا کیا کہہ دیا وشما نے جو تم یوں لڑنے پہنچ گئی ہو؟ وہ نخوت سے بولتی بیگ کو واپس صوفے پر رکھ چکی تھی۔ ان کی اس بات پر آبرو نے حرم کی بتائی ہوئی تمام باتیں انہیں بتائیں۔ تو اس میں اتنا غصہ کرنے والی کیا بات ہے؟ جھوٹ تھوڑی نہ کہا ہے وشما نے، جو کہا ہے سچ کہا ہے۔ یہ بات کہہ کر سائمہ تائی نے وشما کے ماں ہونے کا ثبوت دیا تھا۔ تو تائی جان، ہمیں یہاں لانے والے آپ ہی لوگ ہیں، ہمارا گھر آپ لوگوں نے ہی بکوایا تھا، اور آپ ہمیں تھوڑے پیسے دے کر ہم پر احسان نہیں کر رہے۔ ہمارے گھر کو بیچنے کے بعد اس کی ساری رقم آپ ہی لوگوں کے پاس آئی ہے۔ آبرو تمام لحاظ بالائے طاق رکھتی بولی، وہ تمہارا جھونپڑی نما گھر، قیمت ہی کیا تھی اس کی، اور تم لوگوں کو یہاں آئے اتنے مہینے ہو چکے ہیں، کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دی ہم نے تمہیں، اور تم لوگ ہمارے ٹکڑوں پر پل کر ہمیں ہی آ کے دکھا رہے ہو۔ سائمہ تائی کے لہجے میں حقارت ہی حقارت تھی۔ اور اگر تمہیں اتنی تکلیف ہے بی بی، تو جاؤ کماؤ خود جا کر، جان چھوڑ دو ہماری، وہ اتکامز لہجے میں بولی۔ فکر مت کریں تائی جان، ایک دن آپ کی ایک ایک پائی آپ کو واپس نہ لوٹائی تو میرا نام بھی آبرو نہیں۔ وہ مزید ایک لمحہ وہاں نہیں رکی، کیونکہ باتوں سے آج تک نہ کچھ کوئی کر سکا ہے نہ ہی کر سکتی تھی۔ اسے ان باتوں کا جواب اپنے عمل سے دینا تھا، اور عمل کے صحیح وقت کے لیے اسے ابھی انتظار کرنا تھا، ایک طویل انتظار۔ اب کیا ہوگا فیضی؟ وہ مسلسل آنسو بہاتے بول رہی تھی۔ اس کے آنسو اس کے رخسار کو مکمل طور پر بھگو چکے تھے۔ یونیورسٹی پہنچتے ہی وہ سیدھا فیضی کے پاس آئی تھی اور سارا معاملہ اس کے گوش گزار کیا تھا، جس پر فیضی مسلسل خاموش بیٹھا اس کی بات سن رہا تھا۔ تم پہلے رونا بند کرو سبرینا، رونے سے یہ معاملہ حل تو نہیں ہو جائے گا۔ اسے مسلسل روتا دیکھ وہ بولا تھا۔ مگر فیضی، وہ ایک بار پھر رونے لگی۔ سبرینا، میری بات سنو، پہلے رونا بند کرو، پھر ہم مل کر اس معاملے کا حل ڈھونڈتے ہیں۔ وہ کافی پریشان دکھائی دے رہا تھا، مگر اس وقت سبرینا کو چپ کروانا ضروری تھا۔ فیضی، تم اپنے گھر والوں سے بات کرو، سبرینا نے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا۔ کون سی بات؟ فیضی نے چونک کر کہا۔ یہی ہماری شادی کی بات، سبرینا نے اس کی جانب دیکھتے کہا۔ سبرینا، کیا ہو گیا ہے؟ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ فیضی لہجے میں حیرانی لیے بولا۔ فیضی، میری بات مان لو، اس مسئلے کا حل یہی ہے، تم اپنے گھر والوں سے بات کرو۔ سبرینا کے لہجے میں پریشانی ہی پریشانی تھی، رو رو کر اس کی ناک سرخ پڑ چکی تھی۔ سبرینا، یہ ابھی ممکن نہیں ہے۔ اس کے لہجے میں اس بات کا کوئی تاثر تھا جو سبرینا سمجھنے سے قاصر تھی۔ کیوں ممکن نہیں؟ سبرینا نے سوال کیا۔ سبرینا دیکھو، میں کیسے ایک دم جا کر انہیں یہ سب بتا سکتا ہوں؟ وہ متفکر انداز میں بولا۔ کیوں نہیں بتا سکتے؟ سبرینا نے دوبارہ سوال کیا۔ سبرینا، میری ابھی ڈگری مکمل نہیں ہوئی، میرے پاس کوئی نوکری نہیں ہے، میں خود اپنی ضروریات کے لیے گھر والوں کا محتاج ہوں، میں کیسے؟ کیا مطلب ہے اس بات کا فیضی؟ یعنی تم اپنے گھر والوں کو ہمارے متعلق ہر معاملے سے لا علم رکھنا چاہتے ہو؟ سبرینا اس کی بات سختی سے کاٹتی ہوئی بولی۔ میں نے ایسا کب کہا ہے سبرینا؟ میرا مطلب صرف یہ ہے کہ ابھی مناسب وقت نہیں، ایک بار میری ڈگری مکمل ہو جائے، میں اپنے پاؤں پر کھڑا ہو جاؤں، پھر میں خود ان سے بات کروں گا۔ مگر فیضی، اس کی آنکھیں ایک بار پھر آنسوؤں سے بھرنے لگی۔ تم فکر مت کرو سبرینا، میں ہوں نا، میں کچھ کرتا ہوں، تم پریشان مت ہو۔ وہ اس کو دوبارہ رونے کی تیاری پکڑتے دیکھ کر بولا تھا۔ مگر فیضی، اب وہ مجھ سے بات نہیں کر رہے، امی میری طرف دیکھ بھی نہیں رہی۔ وہ دوبارہ رونے لگی تھی۔ تم فکر مت کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وقتی غصہ ہے، آخر تم ان کی اکلوتی اولاد ہو، کب تک تم سے ناراض رہ سکتے ہیں؟ وہ اس کو تسلی دیتا ہوا بولا۔ آج تم گھر جا کر ان سے پھر بات کرو، میں بھی کوشش کرتا ہوں کوئی حل ڈھونڈنے کی، وہ دوبارہ بولا تھا، جس کے جواب میں سبرینا نے محض اس بات میں سر ہلا دیا۔ فیضی نے پاس پڑی بوتل سے ایک گلاس میں پانی ڈال کر گلاس سبرینا کی جانب بڑھا دیا تھا، جسے دیکھتے سبرینا نے نظر اٹھا کر فیضی کی جانب دیکھا، جس کی بری آنکھیں اس وقت اسے تسلی اور دلاسے دے رہی تھیں۔ سبرینا نے ہاتھ بڑھا کر گلاس پکڑا اور اپنے لبوں سے لگا لیا تھا۔ سبرینا کی پریشانی کچھ حد تک کم ہوئی تھی، مگر وہ اس بات سے لا علم تھی کہ اصل امتحان تو ابھی شروع ہونے والا تھا۔ سائمہ تائی اور اس کے درمیان آنے والی ساری تلخ کلامی صرف اور صرف حرم جانتے تھے۔ وہ اس وقت حرم کے ساتھ موجود تھی، جو اس کے سامنے لیٹی سو رہی تھی۔ سب کے پوچھنے پر اس نے صرف اتنا بتایا کہ حرم اور وشما کے اسکول کا کوئی معاملہ تھا، اور وہ سارے معاملے کو دیکھ چکی ہے۔ اس نے حرم کی سوجی ہوئی آنکھوں کو دیکھا، اس کا دل ایک بار پھر دکھا تھا۔ وہ اپنی بہن کے لیے کچھ نہیں کر سکی تھی۔ حرم کو دیکھ کر اسے بے شمار سوچوں نے آ گھیرا تھا۔ حرم کا بھی بچپن تھا اور وہ باپ کی شفقت سے محروم ہو گئی تھی۔ وہ ہمیشہ سوچتی تھی کہ بچپن کی یہ محرومیاں کہیں اس کی شخصیت کو متاثر نہ کر دیں، مگر آج یہ احساس پختہ ہو گیا تھا
کہ یہ محرومیاں اس کی شخصیت کو کھوکھلا کر دیں گی۔ وہ بے بس تھی، وہ لاکھ چاہنے کے باوجود بھی کچھ نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ ان کے ہاتھ مجبوریوں کی ان دیکھی رسیوں میں جکڑے ہوئے تھے۔ سائمہ تائی سے اسے کسی قسم کی کوئی امید نہیں تھی، مگر وہ کچھ حد تک تائی جان کی لاپرواہی پر بھی حیران ہوئی تھی۔ مگر اب آہستہ آہستہ ان سب کو ان چیزوں کی عادت ہونے لگی تھی۔ ہر بار گھر پر کسی مہمان کے آنے پر ان بہنوں میں سے کسی کو بلایا جاتا تاکہ دوسروں کو بتایا جا سکے کہ وہ یتیموں کی کفالت کر رہے ہیں۔ ان کے وجود کا استعمال اپنی بڑائی بیان کرنے کے لیے کیا جاتا۔ صالحہ بیگم اسے اکثر یہ کہتی کہ ان کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں۔ وہ ہمیشہ انکار کرتی تھی، مگر آج اس کے دل کے کسی کونے میں یہ احساس جاگا تھا کہ ان کے پاس حقیقتاً اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں تھا۔ اسے واپسی پر کافی دیر ہو گئی تھی۔ گھر میں داخل ہوتے ہی اس کی سماعتوں سے کچھ آوازیں ٹکرائی تھیں اور کچھ قدم آگے بڑھتی تو معلوم ہوا کہ یہ آواز احمد صاحب کے بہت قریبی دوست فرقان صاحب کی ہے۔ دل میں شکر ادا کیا کہ اب احمد صاحب کا موڈ کچھ بہتر ہو جائے گا۔ وہ خوشگوار انداز میں گھر میں داخل ہوئی۔ لاؤنج میں داخل ہوتے ہی وہ اپنا بیگ رکھتے ڈرائنگ روم کی جانب بڑھنے لگی کہ سکینہ بیگم اس کے پاس آئیں۔ سبرینا، وہ ان کی آواز پر پلٹی جو اس کے پیچھے ہی کھڑی تھی۔ جی امی۔ وہ خوش تھی کہ بالآخر سکینہ بیگم نے اپنی چپ توڑی۔ تمہارے کمرے میں تمہارا ایک جوڑا رکھ آئی ہوں، جا کر فریش ہو کر آؤ۔ اسے کہتے لمحے بھر کو نہ رکی کہ وہ جواب میں کچھ کہہ پاتی۔ سبرینا ان کی بات پر عمل کرتی کمرے میں چلی گئی اور تقریباً 20 منٹ بعد وہ گلابی رنگ کی فراق کے ساتھ سیاہ ٹراؤزر پہنے، سفید دوپٹہ گلے میں ڈالے لاؤنج میں داخل ہوئی تھی۔ اس نے بالوں کو کھلا چھوڑ دیا تھا۔ اس کو آتا دیکھ سکینہ بیگم جو چائے کے ساتھ لوازمات تیار کر رہی تھیں اس کی جانب آئیں۔ میں چائے تیار کر رہی ہوں، تم لے جانا، وہ اسے کہتی واپس کچن میں چلی گئیں۔ سبرینا کو کچھ عجیب محسوس ہوا۔ دماغ نے خطرے کی گھنٹی بجائی مگر وہ سب نظر انداز کرتی کچن کی جانب چل پڑی۔ کچھ دیر بعد وہ چائے کی ٹرے لیے ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی تھی اور سب کو سلام کرتے سکینہ بیگم کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھنے لگی کہ رقیہ بیگم یعنی فرقان صاحب کی اہلیہ بول پڑیں۔ ارے سبرینا بیٹا، یہاں میرے پاس آ کر بیٹھو۔ وہ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ ان کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ بھائی صاحب، میں تو آپ کو بتا نہیں سکتی میں کتنی خوش ہوں آپ کے اس فیصلے سے، وہ مسکراتے ہوئے بولی تھی۔ کیسا فیصلہ؟ سبرینا کے دل میں سوال پیدا ہوا۔ ہماری تو شروع سے خواہش تھی کہ سبرینا ہمارے حذیفہ کی دلہن بنے، وہ خوشی سے سرشار لہجے میں کہتی سبرینا کے سر پر بم پھوڑ گئی تھی۔ سبرینا نے چونک کر پہلے احمد صاحب کی جانب دیکھا جو سبرینا کی طرف متوجہ نہیں تھے، پھر دور بیٹھی سکینہ بیگم کی جانب دیکھا جو صحیح دیکھ رہی تھی اور نظروں ہی نظروں میں خاموش رہنے کا اشارہ کر رہی تھی۔ آج آپ کی بات سن کر میرے تو دل کا ارمان ہی پورا ہو گیا، وہ سبرینا کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیتی بولی تھی۔ سبرینا تو بس حق تک ان کی بات سن رہی تھی۔ اس کے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ صبح کی خاموشی اس طوفان کی آمد کی خبر دے رہی تھی۔ ہم سبرینا کو اپنی بہو نہیں بلکہ اپنی بیٹی بنا کر لے جائیں گے، اس بار فرقان صاحب بولے۔ سبرینا کا ضبط جواب دے گیا۔ وہ نرمی سے اپنا ہاتھ رقیہ بیگم سے چھڑاتی معذرت کرتی ڈرائنگ روم سے باہر چلی گئی تھی۔ لگتا ہے شرما گئی ہے، رقیہ بیگم نے سامنے پڑی پلیٹ میں سے ایک سموسہ اپنی پلیٹ میں رکھتے کہا، جس کے جواب میں سکینہ بیگم بمشکل مسکرائی تھی۔ بھائی صاحب، آپ بھی لینا، سکینہ بیگم نے سبرینا کی حرکت کی جانب سے اس کا دھیان ہٹانے کو کہا۔ جی بھابھی، وہ مسکراتے ہوئے سامنے پڑی پلیٹ میں سے ایک بسکٹ اٹھانے لگی تھی۔ میرا خیال ہے فرقان ہمیں منگنی کے بجائے شادی کی ہی تاریخ طے کرنی چاہیے، کیونکہ بچے تو دیکھے بھالے ہیں، پھر دیر کیوں کی جائے؟ احمد صاحب فرقان صاحب کو مخاطب کرتے بولے۔ بالکل، وہ لمحہ بھر کو رکے۔ کیوں نہ ہم اس مہینے کی آخری تاریخیں رکھ لیں، کیونکہ حذیفہ اگلے ماہ دبئی واپس چلا جائے گا۔ اگر شادی ہو جائے تو وہ سبرینا کا کاغذات بھی بآسانی بنوا لے گا، وہ احمد صاحب سے پوچھنے لگے تھے۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں، احمد صاحب جواباً مدھم سا مسکراتے بولے۔ بہت بہت مبارک ہو بھابھی، رقیہ بیگم اپنی جگہ سے اٹھتی سکینہ بیگم کے پاس جا کر انہیں گلے لگاتے ہوئے بولی تھی۔ میں مٹھائی لے کر آتی ہوں۔ سکینہ بیگم ان سے الگ ہوتی کچن کی جانب چلی گئی تھیں، جہاں لاؤنج سے گزرتے ان کی نگاہ سبرینا کے کمرے کے بند دروازے پر پڑی تھی۔ وہ افسوس سے نفی میں سر ہلاتی کچن کی جانب چلی گئی۔ لاشاری قلعہ اس وقت سورج کی روشنی میں چمک رہا تھا۔ سفید پتھر پر پڑتی سورج کی کرنیں اسے مزید پرکشش بنا رہی تھیں۔ گیٹ کے سامنے رکھی کرسی پر اس وقت گل خان بیٹھا اونگ رہا تھا۔ کب اس کی آنکھ لگی اسے معلوم نہ ہو سکا۔ کچھ دیر بعد ایک سفید چمچماتی گاڑی بالکل اس کے سامنے آ کر کھڑی ہوئی۔ اس کی نیند اتنی گہری ہو گئی تھی کہ وہ اس گاڑی کی آواز پر بھی نہیں جاگا۔
گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ پر موجود ڈرائیور گاڑی سے اترا اور جلدی سے گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولا۔ دروازہ کھلتے ہی گاڑی میں موجود فائقہ لاشاری باہر آئیں۔ وہ اس وقت ہلکے اور گہرے نیلے رنگ کے امتزاج کی ساڑی میں ملبوس تھیں، بالوں کا جوڑا بنائے، جبکہ کانوں میں سونے کے خوبصورت اور قیمتی آویزے پہن رکھے تھے۔ ایک ہاتھ میں سفید رنگ کا خوبصورت اور نفیس سا کلچ تھام رکھا تھا، چہرے کو میک اپ سے سجا رکھا تھا۔ وہ اس وقت اپنے دوست کے گھر سے آ رہی تھیں۔ دوپہر کا 1 بجنے کو تھا۔ سامنے سوئے ہوئے گل خان پر نظر پڑتے انہوں نے ڈرائیور سے اسے جگانے کو کہا۔ ڈرائیور حکم ملتے ہی جا کر گل خان کو جگانے لگا، جو نہ جانے اس تپتی دھوپ میں کیسے اتنی گہری نیند سو رہا تھا کہ اچانک ڈرائیور کے زور سے ہلانے پر ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا، اور ڈرائیور پر نظر پڑنے سے پہلے اس کی نظر سامنے کھڑی فائقہ لاشاری پر پڑی۔ انہیں دیکھتے اس کی نیند کوسوں میل دور جا بھاگی تھی۔ وہ جلدی جلدی کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا، جبکہ ڈرائیور اسے جاگتا دیکھ کر خود گاڑی کی جانب بڑھ گیا تھا۔ سلام بی بی جی، وہ مودبانہ انداز میں آنکھیں ملتا بولا۔ وعلیکم السلام گل خان، مجھے بتا دیا ہوتا میں تمہارے لیے یہاں بستر لگوا دیتی، یوں کرسی پر سونا تو بہت مشکل ہوتا ہوگا۔ فائقہ بیگم طنزیہ انداز میں بولی۔ نہیں بی بی جی، وہ بس پتہ نہیں لگا کہ کب آنکھ لگ گئی۔ گل خان رنگے ہاتھوں پکڑا گیا تھا، اسی لیے اب جھوٹ بولنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا، تو سر جھکائے سچ بولنے لگا۔ کوئی بات نہیں، آنکھ لگانے کی بھی تو تنخواہ ملتی ہے نا تمہیں۔ فائقہ بیگم یہ بولی، ایک قدم آگے آئیں۔ نہیں بی بی جی، معاف کر دیں، غلطی ہو گئی، آئندہ نہیں ہوگا۔ گل خان کا سر مزید جھک گیا تھا۔ فکر مت کرو، جب اس بار تمہیں تمہاری تنخواہ نہیں ملے گی نا تو تم دوبارہ یہ غلطی نہیں کرو گے۔ فائقہ بیگم سخت لہجے میں کہتی اندر کی جانب بڑھ گئیں۔ ان کی بات پر گل خان کا سر جھکا تھا اور تیزی سے فائقہ بیگم کے پیچھے بھاگا۔ بی بی جی معاف کر دیں، بی بی جی آئندہ ایسی غلطی کبھی نہیں ہوگی۔ گل خان اب ہاتھ جوڑے ان کے ساتھ ساتھ چل رہا تھا۔ اگر تم نے ایک قدم بھی اور بڑھایا گل خان تو سزا کم نہیں ہوگی، بلکہ مزید اضافہ ہو جائے گا۔ وہ غصے سے چلائی تھی۔ ان کی آواز لاؤنج میں موجود قدسیہ اور صابرہ تک پہنچ چکی تھی، جو مزے سے باتوں میں مصروف تھیں۔ فائقہ بیگم کی آواز سنتے ہی فوراً جگہ چھوڑ کر کھڑی ہوئیں۔ فائقہ لاشاری تیز تیز قدم اٹھاتی لاؤنج میں داخل ہوئیں۔ سامنے صابرہ اور قدسیہ ہاتھ باندھے کھڑی نظر آئی تھیں۔ سلام بی بی جی، دونوں نے ایک ساتھ سلام کیا۔ وعلیکم السلام، صابرہ میرے لیے فوراً فریش جوس لے کر آؤ۔ وہ سلام کا جواب دیتے ساتھ صابرہ کا جوس کا کہتی لاؤنج میں پڑے صوفے کی جانب بڑھ گئیں۔ قدسیہ تم میرے پاس آؤ۔ قدسیہ جو صابرہ کے ساتھ کچن میں جانے لگی تھی، فائقہ بیگم کی آواز سنتے ہی ان کی جانب آئی۔ جی بی بی جی۔ وہ صوفے پر بیٹھی فائقہ بیگم کے پاس ہاتھ باندھے کھڑی تھی۔ کھانا تیار ہو گیا؟ انہوں نے اپنا کلنچ کھولتے مصروف انداز میں سوال کیا۔ جی بی بی جی، کھانا تیار ہے۔ اور کمروں کی صفائی؟ دوبارہ پوچھا۔ جی وہ جی، اس بار قدسیہ کی آواز سنتے ہی انہوں نے اس کی جانب دیکھا۔ کیا جی وہ جی لگا رکھی ہے؟ کمروں کی صفائی ہوئی یا نہیں؟ وہ غصے سے بولی تھی۔ بی بی جی صرف شہریار صاحب کا کمرہ رہ گیا ہے، باقی سب کی تو صفائی ہو گئی۔ قدسیہ دھیمی آواز میں بولی۔ کیا مطلب؟ آدھا گھنٹہ رہ گیا ہے شہری کے آنے میں اور اس کا کمرہ ابھی تک صاف نہیں کیا۔ صبح 8 بجے سے کیا کر رہے ہو تم لوگ؟ ہاں فوراً دفع ہو جاؤ یہاں سے اور 10 منٹ میں کمرہ صاف کر کے واپس پہنچو۔ فائقہ بیگم غصے سے چلا رہی تھیں۔ ان کی آواز اس قدر بلند تھی کہ قدسیہ کانپ کر رہ گئی اور فوراً وہاں سے چلی گئی۔ آنے دو آج فیاض کو، دیکھنا تم سب کا کیا حشر کرواتی، اوقات ہی بھول گئے ہیں سب اپنی۔ فائقہ لاشاری حدت آمیز لہجے میں بولی۔ قدسیہ کے جاتے انہوں نے کلنچ سے اپنا موبائل نکالا اور ایک نمبر ڈائل کرنے لگی۔ دوسری جانب کال مسلسل مصروف آ رہی تھی۔ 5 منٹ تک بار بار کال ملا کر وہ جھنجھلا گئیں اور میسج ٹائپ کرنے لگی۔ اتنی دیر میں صابرہ جوس لے کر آ گئی۔ بی بی جی جوس؟ اس کے ہاتھ سے جوس کا گلاس لیتے فائقہ بیگم نے اپنا موبائل ایک جانب رکھ دیا تھا کہ اچانک ان کی نظر سائڈ سے گزرتی قدسیہ پر پڑی، جو ہاتھ میں سگریٹ کی خالی ڈبیاں اور ایش ٹرے لے کر جا رہی تھی۔ ادھر آؤ قدسیہ، انہوں نے جوس کا گلاس منہ کو لگاتے اسے بلایا۔ فائقہ بیگم کی آواز سنتے وہ ان کے پاس آ گئی۔ تم نے شاہزین کا کمرہ بھی صاف نہیں کیا تھا؟ اس کے قریب آتے ہی وہ پوچھنے لگی۔ نہیں بی بی جی، وہ میں نے تو سب سے پہلے صاف کر دیا تھا، قدسیہ وضاحت دیتی ہوئی بولی۔ تو پھر یہ کہاں سے لا رہی ہو؟ اس کے ہاتھ میں موجود سگریٹ کی خالی ڈبیوں اور ایش ٹرے کی جانب اشارہ کرتی بولی۔ جی یہ تو شہریار صاحب کے کمرے سے لائی ہوں۔ قدسیہ کی بات سنتے فائقہ لاشاری نے چونک کر اس کی جانب دیکھا۔ کیا کہا تم نے؟ وہ دوبارہ پوچھنے لگی گویا انہیں سننے میں کوئی غلطی ہوئی ہو۔ جی بی بی جی، اب یہ شہریار صاحب کے کمرے سے لائی ہوں۔ قدسیہ نے اپنی بات دہرائی اور اپنی آواز ذرا اونچی رکھی کہ
इस बार फाइका लाशारी को सुनने में दुश्वारी ना हो। ये सब तुम शहरी के कमरे से ला रही हो? उन्होंने अभी तक यकीन ही नहीं किया। कुत्सिया ने बोलने की बजाय इस बात में सर हिलाकर उनकी बात की तस्दीक की थी। फाइका लाशारी शदीद शौक में थी। उनका छोटा बेटा जो अभी सिर्फ 9th क्लास में था, सिगरेट नोशी करने लगा था। उनके जहन में मुख्तलिफ सवाल उभरने लगे। आखिर शहरी कब से सिगरेट पी रहा था? उन्हें मालूम क्यों ना हो सका? वो कैसे इतनी बेखबर थी? उनका दिमाग शदीद उलझन का शिकार था। उनकी समातों से गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ टकराई थी, जिसे सुनते वो होश में आई। सर के इशारे से पास खड़ी मुलाजमा को जाने का कहा और हाथ में पकड़ा ग्लास जिसमें अभी जूस मौजूद था, टेबल पर रखती बाहर की जाने चल पड़ी थी, क्योंकि वो गाड़ी के हॉर्न से पहचान चुकी थी कि आने वाला और कोई नहीं बल्कि शाहजैन लाशारी है। उसने कमरे में पहुंचते ही कमरे का दरवाज़ा बंद किया और अपना दुपट्टा खींचने के अंदाज में गर्दन से अलहदा करते बेड पर पटक दिया। उसे ये उम्मीद हरगिज नहीं थी। नहीं, मैं नहीं होने दूंगी। वो दोनों हाथों की मुट्ठियां भींचे बेड पर बैठी अपना सर नफ़ी में हिला रही थी। अब्बू मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं? वो खुद से सवाल करती हुई बोली। ये मेरी जिंदगी है, मेरा पूरा हक है इसे अपनी मर्जी से गुजारने का। उसके अंदर जिद्दी और सरफिरी लड़की बेदार हुई थी। मैं ऐसा हरगिज़ नहीं होने दूंगी। वो नफ़ी में सर हिलाती उठी और इधर उधर निगाह दौड़ाती अपना मोबाइल तलाश करने लगी। वो मुसलसल फैजी को फ़ोन मिला रही थी, मगर इसका फ़ोन मुसलसल बंद आ रहा था। उसने गुस्से से मोबाइल बेड पर फेंका और ड्रेसिंग टेबल के सामने जाते अपना आप आईने में देखने लगी। क्या वो इस काबिल थी कि उसके साथ ये सलूक किया जाए? उसने ऐसा क्या किया था कि उसको यूं सजा दी जा रही थी? वो अपनी ज़िंदगी जीने का पूरा हक रखती थी। अपनी पसंद नापसंद बताने का उसे पूरा हक था। उसने कोई गलत कदम तो नहीं उठाया था जो उसकी ज़िंदगी का इतना बड़ा फैसला बगैर उसकी मर्जी के किया जाता। ऐसा ना था कि वो हुज़ैफ़ा को नहीं जानती थी या उसे उस रिश्ते पर कोई एतराज़ था। वो हुज़ैफ़ा को बचपन से जानती थी। वो उसका अच्छा दोस्त था और फैज़ी उसकी ज़िंदगी में ना आता तो वो कभी हुज़ैफ़ा से शादी से इनकार नहीं करती। मगर अब मामला मोहब्बत का था। हुज़ैफ़ा उसका दोस्त था, मोहब्बत नहीं, और सबरीना कभी अपनी मोहब्बत का ऐसा अंजाम नहीं चाहती थी। सबरीना ने अपने आंसू साफ किए जो उसकी पलकों की बाढ़ तोड़कर बाहर आने लगे थे। अपना सर उठाकर अपने बाल जूड़े में कैद करते उसने मेहमानों के जाते ही अहमद साहब और सकीना बेगम से दो टोक बात करने का फैसला कर लिया था। सामने का मंजर बहुत खूबसूरत था। शाहजैन लाशारी बहुत मोहब्बत से शहरियार लाशारी के बिगड़े बाल संवार कर उसके गाल थपथपा रहा था, मगर ये मंजर फाइका लाशारी की खूबसूरत नहीं बल्कि बदसूरत लग रहा था, क्योंकि उनके दिलो दिमाग पर इस वक्त सिर्फ और सिर्फ कुछ देर पहले देखे गए सिगरेट के डब्बे सवार थे। वो सट निगाहों के से सामने आते अपने दोनों जिगर गोशों को देख रही थी। सफ़ेद रंग की शर्ट के साथ नीली जीन्स पहने, बालों को पोनी में बांधे शाहजैन लाशारी यूनिफॉर्म में मौजूद शहरियार लाशारी के साथ उनकी जानिब चलता आ रहा था। उसने हाथों में हमेशा की तरह बैंड्स पहन रखे थे, गिरेबान हमेशा की तरह खुला। उसने गर्दन में मर्दाना चेन पहन रखी थी, जो शायद नई थी या फिर फ़ायका लाशारी को नई मालूम हो रही थी, क्योंकि उन्होंने ये चेन पहली बार शाहजैन लाशारी को पहने देखा था। वो इन्हीं सोचों में गुम थी कि वो दोनों उनके करीब आ गए थे और शाहजैन ने उनके चेहरे के सामने हाथ हिलाया। हेलो मॉम, हेलो, कहाँ देख रही हैं आप? वो उनको मुसलसल सामने देखता पाकर पूछने लगा। उनकी आवाज़ पर फ़ायका बेगम होश में आई, मगर अपनी जगह पर ही खड़ी रहीं, जबकि दोनों भाई जाकर सोफों पर बैठ गए। मॉम आ जाएं, डैड नहीं आए अभी। शाहजैन उन्हें मुसलसल वहीं खड़ा देख शरारत से बोला था। उसकी बात पर फ़ायका बेगम के गुस्से को मज़ीद हवा मिली थी और वो तेज़ तेज़ कदम उठाती उन दोनों के करीब आईं, जहाँ वो दोनों एक ही सोफे पर बैठे बातों में मसरूफ़ थे। उन्होंने कुत्सिया की जानिब देखा जो किचन के दरवाजे पर खड़ी उन्हें ही देख रही थी। फ़ायका बेगम ने उसे आंखों से ही इशारा किया, जिस पर वो फ़ौरन सर हिलाती किचन में चली गई। वो कुछ देर बाद वापस आई तो उसके हाथ में वही सिगरेट के डब्बे मौजूद थे। वो चलती फ़ायका बेगम के करीब आई थी। शरी, मुझे तुमसे एक ज़रूरी बात करनी है। उसके करीब आता देख वो शहरियार को मुखातिब करती बोली थी। जी मॉम। शहरियार, जो शाहजैन से बातें करने में मसरूफ़ था, फ़ायका लाशारी की आवाज़ पर उनकी जानिब देखता बोला, ये क्या है? उन्होंने कुत्सिया बेगम के हाथ में मौजूद सिगरेट के डब्बों की जानिब इशारा किया। उनकी आवाज़ में सख्ती थी, जैसे पास खड़े मुलाजिमीन बआसानी महसूस कर चुके थे। ये सिगरेट है मॉम। वो हंसते हुए शाहजैन की जानिब देखता हुआ बोला, जो उसकी बात पर मुस्कुराया था। शहरी, मैं मजाक में मूड में नहीं। मुझे ये तुम्हारे कमरे से मिले। कोई जवाब है तुम्हारे पास इस बात का? इस बार उनकी आवाज़ बुलंद थी। जी मॉम, ये मेरी ही हैं। उनके सवाल पर वो डिटाई का मुजाहरा करता उनको लाजवाब कर गया।
वो जो उसे उसकी गलती का एहसास दिलाकर शर्मिंदा करना चाहती थी, उसकी ढिठाई पर हैरान रहती। कब से चल रहा है ये सब? वो दोबारा उसको मुखातिब करती बोली, जिसके चेहरे पर शर्मिंदगी तो दूर, किसी किस्म की परेशानी का भी कोई अंसर मौजूद नहीं था। मॉम, क्या हो गया है आपको? छोड़ें इस बात को। यूँ छोटी छोटी बातों पर हाइपर मत हुआ करें। इस बार शहरयार के बजाय शाहजैन बोला। छोटी बात? शाहजैन, तुम्हें ये छोटी बात लग रही है? उम्र क्या है इसकी जो ये इस तरह? मॉम, मैं अब छोटा नहीं हूँ, बड़ा हो गया हूँ। क्यों ब्रो? उनकी बात अभी मुकम्मल ना हुई कि शहरयार उनकी बात काटता बोला। यस मॉम, ही इज़ ग्रोन अप नाउ। शाहजैन उसकी बात से मुस्कुराता बोला था। मगर शेरी? मॉम डोंट वरी, कुछ नहीं होता। शहरयार अपनी जगह से उठकर फायका बेगम के करीब आया था। बहुत भूख लग रही है, आप प्लीज़ खाना लगवा दें, मैं ज़रा फ्रेश हो लूँ। वो उनके कंधे पर हाथ रखता बोला। ओके ब्रो, सी यू। वो शाहजैन की जानिब मुस्कुराकर कहता हुआ अपने कमरे की जानिब भाग गया था। उसके जाते ही शाहजैन अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और अपना मोबाइल निकालते उसने किसी को कॉल मिलाई। कॉल दूसरी जानिब से भी उठा ली गई। अब वो फ़ोन पर किसी से बात करता अपने कमरे की जानिब कदम बढ़ाने लगा। पीछे खड़ी फायका लशारी बस उन दोनों को देखती रह गई। मेहमानों को रुखसत करते ही अहमद साहब और सकीना बेगम वापस अपने कामों में मसरूफ़ हो गए थे। उनके चेहरे बिल्कुल सर थे। उनके चेहरों पर किसी किस्म का कोई तासुर मौजूद नहीं था। सकीना बेगम बर्तन समेटने लगी जबकि अहमद साहब अपनी ऐनक उठाते हुए पास पड़ी किताब का मुताला करने लगे। अभी पहला सफ़ा ही मुकम्मल हुआ। ये उनकी नज़रों के सामने से आती सबरीना पर, जिसकी आंखें वाज़े तौर पर रोने की चुगली खा रही थीं। उनका दिल किसी ने ज़ोर से मुट्ठी में दबाया था। वो उनकी इकलौती और लाडली औलाद थी। उसकी आंखों में आंसू वो कैसे बर्दाश्त कर सकते थे? मगर इस बार उन्हें अपने आप को मजबूत बनाना था, अपनी औलाद को भटकने से बचाना था। सबरीना उनसे चंद कदम के फासले पर आकर रुक गई, मगर खामोशी। शायद वो उनकी मुतवज्जा होने की मुंतज़िर थी। उसे इस जानिब आता देख सकीना बेगम उसके पीछे आई थी। अबू, मुझे आपसे बात करनी है। काफ़ी देर इंतज़ार करने पर भी जब वो उसकी जानिब मुतवज्जा ना हुए तो वो ज़ब्त खोती बोली। उसकी आवाज़ पर अहमद साहब ने निगाह उठाकर उसकी जानिब देखा। ये निगाहें उनकी बेटी की निगाहें तो ना थीं, जिनमें वो हमेशा अपने लिए मोहब्बत, मान, इज़्ज़त और एहतराम देखते आए थे, बल्कि आज इन आंखों में बगावत झलक रही थी। ये आपने क्या किया है अबू? वो रुंधी हुई आवाज़ में बोली। क्या किया है मैंने? वो उसकी बात पर किताब बंद करते बोले। ये रिश्ता, वो बेरब्त लहजे में बोली थी। हमारी बेटी की अब शादी की उम्र हो गई है। वो खुद शादी करना चाहती है, इसलिए हमने उसकी ये ख्वाहिश पूरी की है बस, और तो कुछ नहीं किया। वो किताब एक जानिब रखकर उठ खड़े हुए। अब वो सबरीना के सामने खड़े थे। अबू, आप सब जानते हैं, ऐसा कैसे कर सकते हैं? इस बार उसकी आवाज़ में नाराज़ी थी, जैसे कोई बच्चा अपनी जिद पूरी ना होने पर नाराज़गी का इजहार करता है। उसकी आंखों में आंसू एक बार फिर बहने लगे। जिस तरह तुम हमारी आंखों में धूल झोंक सकती हो, बिल्कुल इसी तरह। अहमद साहब उसकी आंखों में आंखें डाले एक एक लफ्ज़ चबाकर बोले। मगर अबू, आप एक बार, हमने तुमसे तुम्हारी मर्जी नहीं पूछी, फैसला किया है और इस फैसले से इनकार की कोई गुंजाइश नहीं। वो सख्त लहजे में उसकी बात काटते बोले। सबरीना की आंखों में बहते आंसू एकदम थम गए थे। उसके चेहरे पर शौक था, हैरानी थी। उसकी ज़िंदगी का इतना बड़ा फैसला और इनकार की कोई गुंजाइश नहीं। इससे पहले कि वो मजीद कुछ सोचती, उसकी समातों से अहमद साहब की आवाज़ टकराई थी। सकीना, इसे समझा देना कि अगर ये लास्ट सेमेस्टर के पेपर देना चाहती है तो हमारे फैसले पर रजामंद हो जाए, वरना कल से इसका घर से निकलना मुकम्मल तौर पर बंद। वो ये कहते सबरीना के पास से गुजरे। अभी वो चंद कदम ही चले कि उनके कानों में सबरीना के मुंह से निकलने वाले अल्फाज टकराए थे, जो अल्फाज कम कोड़े ज़्यादा महसूस हो रहे थे। मैं हरगिज़ ये शादी नहीं करूँगी। उसकी आवाज़ में बगावत थी, जिद थी, जो और खुद सरी थी। सकीना, इसे कहो खामोश हो जाए, कहीं ये ना हो कि एक माह बाद होने वाला निकाह इस हफ्ते ही तय पा जाए। उसकी बात के जवाब में अहमद साहब बुलंद आवाज़ में बोले। सकीना बेगम खामोश तमाशाई बनी इन दोनों को देखती रही थी, उनकी बातें सुनती रहीं। वो अक्सर इन दोनों की गुफ्तगू के दरमियान खामोश तमाशाई ही हुआ करती थी। वो अहमद साहब के इस फैसले से कुछ हद तक इख्तलाफ रखती थी। वो अपने शौहर और बेटी को दोनों को ही जानती थी। वो ये जानती थी कि सबरीना को ये जिद और अना वरासत में ही मिली है, अपने बाप से। और ना अहमद साहब खुद झुकना चाहते थे, ना सबरीना को झुकना सिखाया था। उसकी हर जिद पूरी करते वो आज अपना कोई फैसला कैसे सादर कर सकते थे? वो चाहती थीं कि जल्दी में कोई गलत कदम उठाने के बजाय वो सब्र और तहम्मुल से काम लें, सबरीना को एतमाद में लें, उसे समझाएं। मगर अहमद साहब को ये बात गवारा नहीं थी।
دوسری جانب سبرینا بچپن سے ہی اپنی بات منواتی آئی تھی، جس کی ہر خواہش پوری کی جاتی تھی، چاہے وہ صحیح ہو یا غلط، اسے پورا کیا جاتا تھا۔ ہر شے جو اسے پسند آ جائے وہ اسے آسانی سے حاصل ہو جاتی تھی۔ آج وہ اپنی اس ضد کے پورا نہ ہونے پر حیران اور پریشان تھی، کیونکہ ہر بار جو ضد پوری کرتا تھا آج وہی اس کے خلاف تھا۔ ضد اور انا کی ایک جنگ تھی جو نہ باپ جھکنا چاہتا تھا اور نہ ہی بیٹی ہٹنا چاہتی تھی۔ احمد صاحب کی بات سنتے ہی سکینہ بیگم سبرینا کے قریب آئیں اور اس کے سامنے آ کر اسے خاموش ہو جانے کا اشارہ کیا۔ جبکہ احمد صاحب اپنی بات کہہ کر رکے نہیں تھے، سبرینا نے نظریں اٹھا کر سکینہ بیگم کو دیکھا، جو نفی میں سر ہلاتی اپنے کمرے کی جانب بھاگ گئی تھی۔ سکینہ بیگم کے پاس الفاظ نہ تھے، وہ سمجھاتی تو کسے سمجھاتی، کیسے سمجھاتی؟ ایک غلطی سبرینا نے کی تھی، ایک غلطی احمد صاحب کر رہے تھے، اور دونوں کسی کی بات سننے کو تیار نہیں تھے۔ وہ تھکے ہوئے انداز میں پیچھے بڑے صوفے پر بیٹھ گئیں اور کھڑکی سے نظر آنے والے سورج کو دیکھنے لگیں، جو کچھ ہی دیر میں غروب ہونے والا تھا۔ دن ڈھلنے والا تھا، آسمان پر ہلکی ہلکی سرخی چھا رہی تھی۔ سردیوں کی آمد تھی، دن چھوٹے اور راتیں لمبی ہو چکی تھیں۔ وہ اس وقت ایک رکشے میں سوار تھی۔ کچھ دیر بعد وہ رکشہ اس کی مطلوبہ منزل کے سامنے جا رکا تھا۔ رکشے کے رکتے ہی وہ نیچے اتری، اپنا سرمئی بیگ کھولتے اس میں سے پیسے نکالنے لگی۔ اس کے پاس صرف واپسی کا کرایہ تھا۔ اس نے رکشے والے کو کرایہ ادا کیا اور پھر دوسری جانب مڑتے ہوئے اپنی مطلوبہ منزل کو دیکھا۔ اس کی نگاہ سامنے لگے تختے پر تھی، جس پر ذیلی حروف میں قبرستان لکھا تھا۔ اس کا دل ایک بار پھر زور زور سے دھڑکنے لگا تھا۔ دل کا درد پھر سے جاگنے لگا، مگر اپنے آپ پر قابو پاتے وہ قدم اٹھاتی قبرستان میں داخل ہوئی۔ ہر جانب قبریں ہی قبریں تھیں، اور سب ایک جیسی تھیں۔ کسی کو دیکھ کر یہ علم نہ ہوتا تھا کہ کس قبر میں کوئی رئیس دفن ہے اور کس قبر میں کوئی غریب انسان۔ انسان ساری عمر دنیاوی آسائشوں اور دنیاوی معیاروں کے پیچھے بھاگتا ہے، یہ بھول جاتا ہے کہ وہ خاک ہے اور اسے خاک میں ہی مل جانا ہے۔ ان قبروں کو دیکھ کر کوئی یہ اندازہ نہیں لگا سکتا تھا کہ کس کا گھر کتنے رقبے پر تھا، کون لاہور کے کس علاقے سے تعلق رکھتا تھا، کس کی کتنی زمینیں اور کتنی جائیدادیں تھیں۔ مگر حقیقت تو یہ ہے کہ اپنا انجام اور اصل معلوم ہونے کے باوجود ہم دنیا کی رنگینیوں میں مکمل طور پر گم ہو جاتے ہیں، یہ جانتے ہوئے بھی کہ ہماری دولت، ہمارے عہدے، ہماری جائیدادیں ہمارے کسی کام نہ آئیں گی۔ ہم اسی دنیا کی دولت اور عہدوں کے حصول کے لیے جائز اور ناجائز میں تفریق کرنا بھول جاتے ہیں اور ہر کام کر گزرتے ہیں۔ ایک قبر کے قریب پہنچ کر اس کے قدم رک گئے تھے۔ اس قبر پر ایک چھوٹا سا کتبہ لگا تھا، جس پر صرف ایک نام تحریر تھا، حیات صدیقی۔ اس کی آنکھیں بھرنے لگیں۔ وہ لاکھ ضبط کے باوجود بھی اپنے آپ پر قابو نہیں رکھ سکی تھی۔ وہ بے آواز رونے لگی۔ آنسو اب اس کے رخسار بھگو رہے تھے۔ ہر کسی کے سامنے روتی نہیں تھی۔ وہ مضبوط تھی، بہت مضبوط، مگر حیات صاحب کے سامنے ہمیشہ اپنا ضبط کھو بیٹھتی تھی۔ وہ حیات صاحب کی لاڈلی بیٹی تھی۔ حیات صاحب اسے اپنا بیٹا کہتے تھے اور اسے ان کا بیٹا بن کر دکھانا تھا۔ وہ اپنا بیگ اتار کر ایک جانب رکھتے نیچے بیٹھ گئی تھی، اپنا کانپتا ہاتھ قبر کی مٹی پر پھیرنے لگی۔ اس کی آنکھوں سے مسلسل گرم سیال بہہ رہا تھا۔ زندگی کتنی عجیب شے ہے، جو آپ نے کبھی تصور بھی نہ کیا ہو وہ آپ کے سامنے لا کر رکھ دیتی ہے۔ اپنے عزیز ترین رشتوں کو یوں منو مٹی تلے دیکھنا اور ان کو دفن ہوتا دیکھنا کتنا تکلیف دہ ہے، یہ صرف وہی جانتا ہے جس پر یہ گزری ہو۔ اس نے اپنے بیگ سے پانی کی بوتل نکالی اور قبر کی مٹی کو گیلا کرنے لگی۔ پانی کی بوتل کو واپس بیگ میں ڈالتے اس نے بیگ میں موجود ہرے رنگ کی تھیلی اٹھائی، جس میں گلاب کی تازہ پتیاں موجود تھیں۔ اس نے آج یونیورسٹی کے لیے دیے گئے لنچ کے پیسوں سے یہ پتیاں خریدی تھیں۔ تھیلی کھولتے اس نے آہستہ آہستہ وہ پتیاں پوری قبر پر ڈال دی تھیں اور پھر دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تھے۔ کچھ ہی دیر دعا مانگنے کے بعد وہ آمین کہتے، چہرے پر ہاتھ پھیرتی اپنا بیگ اٹھا کر اٹھ کھڑی ہوئی اور ایک آخری نظر، الوداعیہ نظر قبر پر ڈالتی واپسی کے لیے چل پڑی تھی۔ وہ ہر ہفتے جمعے کے دن یہاں آتی تھی اور پورا ہفتہ شدت سے اس وقت کی منتظر رہتی۔ اب اسے واپسی کا سفر پیدل طے کرنا تھا، کیونکہ کرائے کے پیسے تو وہ یہاں آنے پر خرچ کر چکی تھی۔ وہ ایک قدم اٹھاتی آگے بڑھ رہی تھی، اس کے آنسو بھی آہستہ آہستہ تھمنے لگے تھے۔ اس کے چہرے پر اب سختی چھانے لگی تھی، زمانے کی ٹھوکروں کی سختی۔ قبرستان سے نکلتے وہ ایک جانب فٹ پاتھ پر چلنے لگی۔ وہ چند قدم ہی آگے بڑھی تھی کہ کسی کی نظروں کی تپش اسے اپنے آپ پر محسوس ہوئی تھی۔ اس نے اپنی دائیں جانب دیکھا، جہاں ایک نشئی کھڑا اس کی جانب دیکھ رہا تھا۔ اس کی جانب سے فوراً منہ پھیرتے وہ تیز تیز قدم بڑھانے لگی۔ اسی جلدی میں اس نشئی کے قریب کھڑی بائک پر موجود اس شخص کو نہ دیکھ پائی تھی جس کی نظروں کی تپش نے اسے جانب دیکھنے پر مجبور کیا تھا۔ اس شخص کی آنکھوں میں چمک تھی، شیطانی چمک۔
باقی اگلی قسط میں جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئکن کو پریس کرنا ہرگز نہیں بھولنا۔ ملتے ہیں اس کے اگلے ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔